السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، آج آپ کو ایک بہت ہی بڑی بریکنگ نیوز سے آگاہ کرنا ہے کہ جس پارٹی نے علامہ حافظ سعد حسین ندوی صاحب پر فائرنگ کی تھی، اس پارٹی کے ساتھ مفتی منیب الرحمان صاحب کی جو ہے وہ ملاقات ہوئی، اور ملاقات کرنے کا کیا مقصد تھا، کیا اندر طے پایا، ابھی آپ کے سامنے سارا کچھ رکھتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے ایک اہم اعلان کہ دھوبی گھاٹ کے اندر جلسہ ہوا تھا، جس میں ٹریفک پولیس نے روڈ کلیئر کرنے کے لیے کچھ موٹر سائیکل جو ہے وہ اٹھا لی تھی، تو نیچے دیے گئے نمبر پر آپ رابطہ کریں، جن دوستوں کی اگر موٹر سائیکل اٹھا لی گئی ہے تو انشاءاللہ وہ رابطہ کریں، آج جو ہے ان کے سارے معاملات جو ہے وہ کلیئر ہو جائیں گے۔ ناظرین محترم، ہم اپنی اصل بلیٹ کی طرف آتے ہیں کہ علامہ مفتی منیب الرحمان صاحب کی جو ہے وہ مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی سے جو ہے وہ ملاقات ہوئی۔ ناظرین محترم، محمد رفیق پردیسی کے گھر یہ ملاقات ہوئی، اور علامہ مفتی منیب الرحمان صاحب ان کے وفد جس کے اندر پیر مظفر حسین شاہ صاحب شامل ہیں۔ ناظرین محترم، آپس کے اندر کافی طویل جو ہے وہ گفتگو ہوئی، اور وہاں پر جو ان کی پارٹی کا ایک سیف الدین بندہ جو قتل کیا گیا تھا، اس حوالے سے جو جناب دعائے مغفرت بھی کی گئی، اور دوسرا جو شہید تھے ان کی صحتیابی کے لیے بھی دعا کی گئی۔ اور ناظرین محترم، آپس کے اندر جتنی بھی غلط فہمیاں تھیں وہ تمام غلط فہمیوں کو جو ہے وہ دور کیا گیا، کیونکہ آئندہ آگے بھی الیکشن آ رہے ہیں، اگر اسی طرح یہ سلسلہ چلتا رہتا تو معاملات جو ہے وہ اور بگڑنے تھے۔ اس لیے مفتی منیب الرحمان صاحب نے ایک اچھا قدم اٹھایا، اور اب آپس کے اندر جتنی بھی غلط فہمیاں تھیں وہ دور ہو گئی ہیں۔ اور دوسرا، ناظرین محترم، آپ کو بتاؤں کہ آج سندھ کے اندر جو ہے وہ ضمنی انتخابات کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، آج پہلا مرحلہ ہے، اور 14 اضلاع کے اندر جو ہے وہ الیکشن ہوں گے، تو اس حوالے سے بھی انشاءاللہ جو ہے کوئی لیٹس اپڈیٹ آئے گی تو وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر ضرور کی جائے گی۔